کیا فکر ہے اے مخالف زمانہ تو کیا فکر ہے اے مخالف زمانہ تو کیا فکر ہے ہر غوث و وارث کے ہاتھوں میں دامان ہے غوث و وارث کے ہاتھوں میں سامان ہے اے مخالف زمانہ تو کیا فکر ہے اے مخالف زمانہ تو کیا فکر ہے غوث و وارث کے ہاتھوں میں دامان ہے غوث و وارث کے ہاتھوں میں دامان ہے اے مخالف زمانہ تو کیا فکر ہے اے مخالف زمانہ تو کیا فکر ہے غوث و وارث کے ہاتھوں میں دامان ہے غوث و وارث کے ہاتھوں میں دامان ہے مخالف زمانہ تو کیا فکر ہے اے مخالف زمانہ تو کیا فکر ہے غوث و خواجہ کے ہاتھوں میں دامان ہے غوث و خواجہ کے ہاتھوں میں دامان ہے ایسے ایسے ہمارے نگہبان ہے ایسے ایسے ہمارے نگہبان ہے ایسے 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 ایسے